अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर नबीहा अली खान। आज रजब और ईमान का मामला सिर्फ पाकिस्तान का नहीं बल्कि पूरी दुनिया का मामला बन गया है। इंटरनेशनल लेवल पे बैठे हुए लोग भी मुझसे रब्ता कर रहे हैं और बारहा लोग कमेंट सेक्शन में भी ये कह रहे हैं कि डॉक्टर साहिबा आप इन दोनों के दरमियान में एक ब्रिज का किरदार अदा करें। आप जो है वो रजब को भी समझाएं और आप ईमान को भी समझाएं। देखिए, मेरी पर्सनली रजब से या ईमान से कोई बातचीत ऐसा तो है नहीं, लेकिन सोशल मीडिया के थ्रू ज़ाहिरी बात है कि हम सब एक दूसरे को जानते हैं और हम सब एक दूसरे की इज़्ज़त भी करते हैं। तो मैं हमेशा से अपनी वीडियोस के थ्रू जो है वो इनको पैगाम दे भी रही हूँ। रजब भाई तो हमारे नेबर्स ही हैं, जो है वो हमारी सोसाइटी में ही रहते हैं। लेकिन मैं कभी उनके घर नहीं गई हूँ या मेरा उनके साथ इंटरेक्शन नहीं हुआ है। बहरहाल अगर वो चाहेंगे कि देखिए, मियाँ बीवी का जो मामला होता है ना, इसमें किसी एक की तरफ पार्टी नहीं बना जाता कि आप जो है वो बीवी की साइड पर आ जाएं या आप मियाँ की साइड पर आ जाएं। दो लोगों को एक करने के लिए बीच में एक सालसी का किरदार अदा करना पड़ता है, यानी दो लोगों को आप एक ही पैनल पे समझें। मियाँ और बीवी एक ही होते हैं। ये नहीं होता ये जो सोशल मीडिया पे पार्टीबाजियां बन जाती हैं ना, कि आधे लोग जो है वो शौहर की तरफ हो जाते हैं, लड़ाई होती है, आधे लोग जो है वो बीवी की तरफ हो जाते हैं और आधे लोग बीवी को भड़का रहे होते हैं कि तुम्हारा शौहर तो वाकई है इसी तरह का, तुम उसको छोड़ दो, तलाक ले लो। और आधे लोग जो है वो शौहर को भड़का रहे होते हैं कि नहीं नहीं यार, तेरी नहीं चलनी, छड़ दे एनू, इन्हें एंज ही करते रहना है। मैं, आप यकीन करें, मैंने अपने केस में भी ये चीज़ें देखी कि जब मेरा और हारिस का मामला हुआ ना, मैंने बहुत सारी चीज़ें उससे सीखी कि आधे सोशल मीडिया के यूट्यूबर्स, इनको बल्कि मैं यूट्यूबर्स कहती हूँ, आधे उनकी तरफ थे और आधे मेरी तरफ थे। मुझे भी कॉलिंग कर करके जो है वो उसके खिलाफ करी जा रहे थे और उनको भी जो है वो मेरे खिलाफ किए जा रहे थे। और हम दोनों को बीच में बिठाने की बजाय या बात करने की बजाय, कोई दो लोग होंगे जो हम लोगों को जो है वो एक करना चाह रहे होंगे, बाकी सारे इस बात पे तुले हुए थे कि किसी तरह जो है वो अस्तगफुरुल्लाह तलाक हो जाए, किसी तरीके से जो है वो ये दोनों अलग हो जाए। हर बंदे की ये कोशिश थी, बड़ों की तो थी कोशिश ये, लेकिन ये जो सोशल मीडिया है, ये जो मीडिया के लोग हैं जो हम जिन्हें हम अपने बहन भाई कहते हैं, इनकी भी यही कोशिश थी। उधर लगाइयाँ बुझाइयाँ हो रही थी। आप यकीन करें, मैंने अपने केस में आकर ये बात देखी कि यहाँ तो पार्टीबाजी बन गई। और यही रजब और ईमान के केस का भी हाल है कि यहाँ पार्टीबाजी बनी हुई है। यहाँ पे आधे लोग ईमान की तरफ हैं, आधे लोग रजब की तरफ हैं। भाई वो मियाँ बीवी है, तलाक का पहला नोटिस किया है, कोई तूफान नहीं आ गया है, अभी भी गुंजाइश बाकी है। अल्लाह ने बड़ी आसानी रखी है मियाँ बीवी के लिए कि मियाँ बीवी एक दूसरे की तरफ रुजू करना चाहें तो कर सकते हैं। ये पहला नोटिस है, लेकिन ये इस बात का इंदिया है कि दिलों में दरारें आ चुकी हैं। दिलों में वो आपने देखा ना कि एक टूटा हुआ हार्ट बना होता है और उसके दरमियान में एक लकीर सी आ जाती है, ये वो वाली सिचुएशन आ चुकी है। लेकिन इसको जो है वो जोड़ा भी जा सकता है, दिल जुड़ भी सकता है अगर आपके दिल में खुदा का खौफ हो। देखें, एक मर्द को अल्लाह ने बहुत मुकाम दिया है, एक मर्द को अल्लाह ने बहुत बड़ी पावर दी है कि वो बीवी को तलाक दे के 2 मिनट में निकाल सकता है। एक औरत को जो है वो अपनी पावर दिखा सकता है, शो कर सकता है। उसके खानदान वाले, उसके घर वाले ये कह सकते हैं हम तो इस औरत को तलाक दे के जो है वो कोई बहुत बड़ी अपनी अना की जो है जंग जीत गए हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये किस्सा यहाँ तक का नहीं है, ये किस्सा आखिरत तक का है। ये अल्लाह को हिसाब देना पड़ता है। और जिसका मासूम बच्चा भी है, ये रजब भाई को सोचना चाहिए कि आप ये क्या कर रहे हैं। अगर आप लोगों के लिए कर रहे हैं, अगर आप जो है वो अपने माँ बाप के लिए कर रहे हैं, बहन के लिए कर रहे हैं, तो आप गलत कर रहे हैं। क्योंकि एक दिन आप जो है, जब आपके माँ बाप, अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे, लेकिन माँ बाप की ज़िंदगियाँ जो है वो कितनी होती हैं। अगर माँ बाप इस दुनिया से चले जाएं तो क्या आपके बहन भाई इस काबिल है कि आपका साथ देंगे? या अगर कोई दूसरी औरत आप दूसरी बीवी करके ले आते हैं तो आपके पास ये श्योरिटी है कि वो दूसरी औरत आपका घर जो है वो ईमान से बेहतर बसा सकेगी? देखिए, अपनी बीवी को ठीक करने की कोशिश करें। आपको जो चीज़ें दूसरी औरतों में पसंद है वो अपनी बीवी को बताएं कि वो वैसी बने। आपको जैसी औरतें पसंद है वो वैसा करने की कोशिश करें। और बीवी को भी चाहिए कि शौहर की पसंद का ख्याल रखे। ये मैं नहीं कहती, ये इस्लाम कह रहा है कि अगर शौहर ये कह रहा है कि भाई तुमने इस तरह के कपड़े पहनने हैं, या तुम इस तरह जो है बाहर जाओ, या तुम इस तरह की जो है वो चीज़ें करो, तो आप बात मान लें, कोई मसला नहीं है इसमें। मैंने भी मानी है, आप भी मान सकते हैं, हर कोई मान सकता है। लेकिन ये शौहर पे डिपेंड करता है। ये हल नहीं होता कि आप तलाक का नोटिस भिजवा दें और आप अपनी पावर शो कर दें कि देखो मैं तलाक दे के बहुत बड़ा काम किया है। आपने तलाक दे के बहुत बड़ा काम नहीं किया, आपने अल्लाह को नाराज किया है। ये बात जहन में रखिएगा। तलाक अल्लाह की नाराजगी में से एक बहुत बड़ी नाराजगी है और अल्लाह उस शख्स पे से रहमतें खींच लेता है जो किसी की बहन बेटी को इस तरह से जलील करता है। ईमान ने अभी तक एक बयान भी नहीं दिया। वो अपने ट्विटर अकाउंट पर अपने बच्चे का, मासूम बच्चे का हाथ और अपना हाथ उस डाइवोर्स पेपर पे रख के सिर्फ इतना पूछ रही है कि मेरा कसूर क्या है। और वो सिर्फ इतना जो है वो कह रही है कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया, मुझे या मेरे बच्चे को किस चीज़ की सज़ा दी जा रही है।
آپ اس وقت تھرڈ پارٹی سچویشن میں ہے رجب بٹ، تھرڈ پارٹی سچویشن میں، چاہے وہ تھرڈ پارٹی آپ کے گھر والے ہیں، چاہے وہ تھرڈ پارٹی آپ کے دوست ہیں، یہ دوست بھی سارے چلے جائیں گے. یہ جیسے ہی شہرتیں گریں گی نا، جیسے ہی جو ہے وہ آپ کا ڈاؤن فال شروع ہوگا، اللہ نہ کرے، اللہ آپ کو عروج پہ ہی رکھے، لیکن ہر انسان کی زندگی میں ڈاؤن فال ہے. میں بھی دیکھوں گی، ہر بندہ دیکھے گا، ڈاؤن فال آتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ کوئی عروج پہ ہے تو 24 گھنٹے عروج پہ ہی رہے گا اور ہر وقت عروج پہ رہے گا اور ہر سال عروج پہ رہے گا. اسے اللہ زوال پذیر کرتا ہے، اس کو تکلیف دیتا ہے، اس کو گراتا ہے اور اسے یہ ثابت کرتا ہے کہ دیکھ میں نے تجھے عزت دی تھی، میں نے تجھے اٹھایا تھا. لیکن وہ لوگ جو اعتدال سے چلتے رہتے ہیں ان لوگوں پہ زوال نہیں آتا. وہ لوگ جو کسی کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں ان لوگوں پہ زوال آتا ہے. تو اللہ کے خوف کریں. جس کے دل میں اللہ کا خوف ہے نا، وہ اپنی بیوی کو طلاق نہیں دیتا، وہ اپنی بیوی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا ہے. جو اللہ سے ڈرتا ہے نا، جس نے آخرت میں جا کے اپنی قبر میں، ہر بندے نے اپنا اپنا حساب دینا ہے. آپ کے والدین نے آپ کی قبر میں نہیں جانا، آپ کے بہن بھائیوں نے آپ کی قبر میں نہیں جانا. رجب بٹ اکیلا جائے گا اور اکیلا جواب دے گا کہ اس نے کیا کیا تھا. اور یہ جو آپ اپنے بچے کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں نا، ایمان کو ڈائیورس دے کے، یہ زیادتی آپ کے پیچھے پڑ جائے گی. یہ میں آپ کو آج چیلنج کر رہی ہوں، میں بتا رہی ہوں، یہ جو زیادتی آپ ایمان کے ساتھ ڈائیورس کی صورت میں کر رہے ہیں، یہ آپ کے آگے آئے گی. اور یہ بہت سخت جو ہے وہ معاملات ہیں، کیونکہ اللہ ان چیزوں کو پسند نہیں فرما رہا ہے. اللہ کے ناپسندیدہ عمل میں سے ایک عمل جو ہے وہ ڈائیورس ہے. میاں بیوی آپس میں اکیلے بیٹھیں، بات کریں، ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں. 4 دن میں نے آپ کو کہا کہ اکٹھے گزار لیں. 4 دن کہیں جو ہے وہ دنیا سے دور چلے جائیں، جہاں نہ آپ کے بڑے ہوں نہ آپ کے دوست ہوں. رجب اگر آپ اپنے بیٹے کا خیال کرتے ہیں، بیوی کا تو خیال آپ کو ہے نہیں، کیونکہ بیوی کا اگر خیال ہوتا تو آپ اسے ڈائیورس تک بات لے کے نہ جاتے. بیوی کے بھائی نے کچھ کہہ دیا، بیوی کی ماں نے کچھ کہہ دیا، فلانے کی ماں نے کچھ کہہ دیا. دیکھیں یہ تھرڈ پارٹی سچویشن میں چل رہے ہیں آپ لوگ. یہ تھرڈ پارٹی آپ کی جو ہے وہ لائف کو برباد کر رہی ہے. میاں بیوی آپس میں جو ہے وہ ایک دوسرے سے تو کمیونیکیٹ کر ہی نہیں رہے. آپ لوگ ایک دوسرے سے تو بات کرنا پسند ہی نہیں کر رہے. بیچ میں آپ نے 4 6 بندوں کو جو ہے وہ رکھا ہوا ہے. وہ اپنی مرضی کے مطابق، اپنے مائنڈ کے مطابق، اپنی سوچ کے مطابق جو ہے وہ آپ کو سمجھائے جا رہے ہیں اور آپ ان کی باتوں میں آئے جا رہے ہیں. جب یہ وقت گزرے گا نا رجب، اس کے بعد جب سچویشن جو ہے وہ آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ آپ نے کیا کیا، تو آپ بہت سارے آنسوؤں سے روئیں گے اور آپ کے آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا. آپ لوگوں سے چھپ کے روتے پھریں گے اور آپ یہ کہیں گے کہ میں نے اپنا گھر اپنی ہاتھوں سے توڑا ہے. یہ میرا دعویٰ ہے اور یہ میں آپ کو کوئی پریڈکشن نہیں کر رہی، یہ میں آپ کو دعویٰ کر رہی ہوں اور یہ ایسا ہی ہونا ہے. وقت ایک دن پلٹا کھاتا ہے. مکافات عمل بڑا سخت ہوتا ہے. میں ہمیشہ مکافات عمل کی بات کرتی ہوں کہ جب کوئی کسی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو اس کا مکافات عمل شروع ہو جاتا ہے اسی دن سے. اور جو انسان کسی تھرڈ پارٹی کی وجہ سے، کسی گندی عورت کی وجہ سے، غلیظ عورت کی وجہ سے، جس کا آپ کے ساتھ نکاح کا رشتہ ہی نہیں ہے، جو آپ کے ساتھ جو ہے وہ بغیر کسی رشتے کے جو ہے وہ رہ رہی ہے اور آپ کو یقین دلا رہی ہے کہ وہ آپ سے محبت کرتی ہے، وہ آپ سے پیار کرتی ہے، اس کا پیار بھی ناجائز ہے کیونکہ اللہ نے اس چیز کا حکم ہی نہیں دیا. اس عورت کا پیار جائز ہے جو آپ کے نکاح میں ہے، جو آپ کی بیوی ہے. اور نکاح میں ایک وقت میں اگر ایک ہی عورت ہے تو وہی آپ کی زندگی ہے اور وہی آپ کا اصل پیار ہے. تو آپ کو اسے اپنے ساتھ رکھنا چاہیے، نہ کہ آپ تھرڈ کلاس عورتیں جن کے ساتھ آپ کے جو ہے وہ افیئرز چلتے رہے، ایکسٹرا میٹل افیئرز آپ نے چلائے، یہاں آپ نے بددیانتی کی، یہاں آپ نے جو ہے بے وفائی کی. وہ عورت پھر چپ کر کے جو ہے وہ بیٹھی رہی، آپ کے خلاف اس نے کوئی محاذ کھڑا نہیں کیا، کوئی جو ہے وہ اس نے بات نہیں کی. آپ کی جو ہے وہ گرل فرینڈیں آپ کو جو ہے وہ لے کے عیاشی کرتی رہیں اور آپ جو ہے وہ اپنی بیوی کو تنہا چھوڑ کر جو ہے وہ باہر کے ملکوں میں بیٹھے رہے. بے شک آپ پر کیسز تھے، جو بھی تھا، آپ اپنی بیوی کو بلا سکتے تھے. میں نے آپ کا وہ انٹرویو بھی دیکھا جس میں آپ نے یہ کہا کہ میں نے اس کے پیپر کئی دفعہ جمع کرائے لیکن وہ جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں ہوئے. ایکسیپٹ ہوئے یا نہیں ہوئے، روزانہ ویڈیو کال پہ تو بات ہو سکتی تھی. ایکسیپٹ ہوئے یا نہیں ہوئے، روزانہ رات کو کچھ پل، کچھ لمحے جو ہے وہ اپنی بیوی کے ساتھ تو گزارے جا سکتے تھے. ایکسیپٹ ہوئے پیپر یا نہیں ہوئے، اپنی بیوی کے ساتھ جو ہے وہ آپ ویڈیو کال پہ رہتے ہوئے، وہ واک کرنے جاتی، وہ کھانا بنا رہی ہوتی، وہ کچھ اور کام کر رہی ہوتی، آپ اس کا ساتھ دے رہے ہوتے، آپ اس کو بتا رہے ہوتے، آپ اس کو وہاں سے جو ہے وہ چیزیں اس کو گائیڈ کر رہے ہوتے. یہ نہیں کر سکتے تھے آپ؟ جب آپ نے یہ سب کچھ نہیں کیا تو آپ غلط ہیں. اور اگر ایمان کی آپ غلطی کہتے ہیں تو ایمان کی یہ غلطی ہو سکتی ہے کہ وہ جذباتی ہو گئی، اس نے جذبات میں آ کے جو ہے وہ آپ کی والدہ کے حوالے سے جو ہے وہ غلط بات کہہ دی، یا آپ کے جو ہے وہ کسی اور کو جو ہے وہ غلط کہہ دیا. تو جب بندہ غصے میں ہوتا ہے، آپ نے بھی 100 باتیں کی ہوں گی، جب بندہ غصے میں ہوتا ہے تو کسی کے لیے بھی کوئی بھی غلط الفاظ استعمال کر دیتا ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. نہ تو میں ایمان کی سائڈ پہ ہوں اور نہ میں رجب کی سائڈ پہ ہوں، میں میاں بیوی کی سائڈ پہ ہوں. میں دونوں کی بات کرتی ہوں، میں کسی ایک بندے کی بات نہیں کرتی. یہ میں آپ کو پہلے کلیئر کر دوں. رجب اور ایمان کا معاملہ کریٹک سچویشن میں جا رہا ہے اور میں آپ کو بارہا یہ سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ آپ لوگ آپس میں بیٹھ کے مسئلے کو سارٹ آؤٹ کریں، کیونکہ یہ مسئلہ ایسے بڑوں میں سارٹ آؤٹ ہونے والا نہیں ہے. یہ آپ ڈائیورس دے دیں گے، آپ نے طلاق دے دی، آپ کا بچہ بھی جو ہے وہ آپ کے ہاتھ سے چلا گیا،
پھر آپ نئی اولاد پیدا کریں گے، نئی شادی کریں گے، آپ کے پاس کیا شیورٹی ہے کہ وہ عورت آپ کی مرضی کے مطابق چلے گی؟ آپ کی پسندیدہ عورت آپ کو جو ہے وہ مل جائے گی تو آپ کی زندگی اچھی گزر جائے گی، اس کی آپ کے پاس کیا شیورٹی ہے؟ دیکھیں رجب اور ایمان کے معاملے میں نا میں آج بھی جو ہے وہ ڈسکشن کر رہی تھی کہ رجب اور ایمان کے معاملے میں نا محبت نہیں ہے۔ سب سے بڑا جو مسئلہ آ رہا ہے نا وہ محبت کا آ رہا ہے، کیونکہ اگر رجب کے دل میں ذرا بھی ایمان کے لیے محبت ہوتی نا تو وہ ڈائیورس پیپر بھیجتا ہی نہ، وہ بلکہ اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا، اس سے ملنے کی کوشش کرتا۔ آپ 4 دن اپنے بچے اور اپنی بیوی کے ساتھ گزار لیتے تو آپ کو سمجھ آ جاتی کہ ایسی بیویاں نصیب والوں کو ملتی ہیں، عام لوگوں کو نہیں ملتی۔